السلام عليكم نقول ان شارك ما شمارا وشد قناتي يوتيوب شانل ام بلوچتها مرچي ما شمارا گشان کے شما چے پم يوتيوب ویڈیو دارے کو تی گلیریا ڈاؤن لوڈ کت کنے بلے درستان شاری شمارا روگی چینل سبسکرائب کرنے کی او گھنٹی نشان علم دس جنے تاکہ من ارچ نو کے ویڈیو کے درستان شاری شمارا معلوم وی بھی نی مارن چے ویڈیو دے ما شروع کرنے زیادہ ٹائم نہ زورے درستان شاری شمارا کے ایپ ڈاؤن لوڈ کرنے کی پرچا کے سچے کر میں ایپ متا کنگوا ایپ نام ویڈمیٹ شمار ہو گئے پہلے ویڈمیٹ ڈاؤن لوڈ کرنے گئے ویڈمیٹ شمار ہے گوگل کروم تو کا دست کپی پہلے اسٹور ہے ویڈمیٹ اصلی ویڈمیٹ نے شمار سے گوگل کروم تو کا سکرین سے میں گوگل کروم آتا دست جنے ادھا ہمارے سرچ نشانہ سرچ دست جنے ادھا ہمارے لکھیں ویڈمیٹ ڈاؤن لوڈ ویڈمیٹ ڈاؤن لوڈ لکھے ڈاؤن لوڈ شیات میں سے ویڈمیٹ ڈاؤن لوڈ میں سے دست جنا یہ ویب سائٹ تو کا پتری دشمار دوستان ساری سارے ساری تجنے گی تو ویڈ موڈ پر اینڈرویڈ ایپ ڈاؤن لوڈ ہمیں تجنے گی چیک شما باتے تجنے شمی دے ماں ویڈ موڈ ٹرک ہے کلتے ڈاؤن لوڈ میں ڈاؤن لوڈ نشان شما تجنے گی نوز دائم بھی والا چیک شما ڈاؤن لوڈ کرنے گی موبائل شما ڈاؤن لوڈ بھی ویڈیو ایپ ڈاؤن لوڈ بھی ڈاؤن لوڈ باتے شما تجنے شمی دے ماں یہ بڑے پیج ایک ہے یہ پیج میں ڈائریکٹ آپشن ہے کہ اوکے طرح یہ آپشن اوکے کرنے گی تو ایپ ڈاؤن لوڈ شروع ہوئی ایپ ڈاؤن لوڈ شروع ہوئی ادھر منی کرا ایپ ڈاؤن لوڈ ہوتا رینج شما کے اندر آئے تھے ایپ ڈاؤن لوڈ ہوتا شما ایشیا چیز سورین کی چیز نہیں شما ڈائریکٹ ہو گئی یوٹیوب تو کا یوٹیوب آپ لے کر یوٹیوب تو کا کہ تو روے تھی دے میں یوٹیوب سجے ویڈیو کھائیں ایر وہاں یہ ویڈیو تو ہر کچھ ویڈیو ڈاؤن لوڈ کرنا لوٹے بڑا یہ ویڈیا برو پلے کا ویڈیو سرا دستاوتی بھی جاؤں میں ایک ویڈیو والو چیز نسیم ہے کہ یہ دستا جانا سرا جانا اسے ڈاؤن لوڈ کرنا اس کا آسانی طریقہ ہے وعدے کہ تو ویڈیو پلے کرنے ویڈیو تو چالو بھی بڑا طرح نشان داتا ہے شیئر ہے نشان داتا شیئر ہے طرح میں شیئر نشان سے دست کلک کرنے کی ادھر بڑا بعض ہیں چیزیں کہ کچھ میں تو شیئر کرنی ہے پل توت کے جب پہ کے پہلے ہمارا ویڈمیٹ سر دست جانے کی بچہ کہ ہمارا ڈاؤن لوڈ کرنے کی ویڈمیٹ دست بھی نہیں ہوتی ادھر ویڈمیٹ کا دست جانے شمید میں بڑا یہ بڑے پیج ایک ہے سجے ویڈیو آڈیو شمید اچھے ہمیں جہاں پہلے ڈاؤن لوڈ خود کرنی میوزک کا ہم ڈاؤن لوڈ خود کرنے تھے اور ویڈیو کا ہم ڈاؤن لوڈ خود کرنے تھے ہمارا پہل کے شمارا دوست بھی تھا ویڈیو سجے پہل استا ایچ ٹی وی لو فائل درست منی دادا سیسو شست والا ڈاؤن لوڈ کرنا بیس تو ایک بھی تاکہ میں سے ڈاؤن لوڈ کرنا بڑا ڈاؤن لوڈ اسٹارٹ بھی وعدے کہ ڈاؤن لوڈ اسٹارٹ بھی ڈاؤن لوڈ اسٹارٹ بیس طرح ہوگا ہم منی ویڈیو ڈاؤن لوڈ بہ گئی ادھر چھما ہوں چار کرنے ویڈیو ڈاؤن لوڈ بہ گئی ادھر ہوں چھما ہند گائیں تھے وعدے کہ ویڈیو ڈاؤن لوڈ فائنل بھی شمارا میں تو ویڈیو ڈاؤن لوڈ بھی پلے کرنا پیچھ دارہ نہیں ادھر ویڈیو پلے بہ گئی تھا گلیری تو کا ویڈیو شما کے اندر پلے ہم میں ڈائریکٹ رہا ہوتی گلیری شمارا پیچھ دارہ ویڈیو ہوں مست گلیری تو یہ رہی میں بچا رہے تھے یہ گلیری میں پچ بہ گئی اسی طرح ڈاؤن لوڈ تو کا ویڈیو یہ رہی ادھر یہ ویڈیو گلیری تو پلے ہم شیخ شمے درست مسئلہ یہ البوتا یوٹیوب ویڈیو ڈائریکٹ شمے ہوتی موبائل تو کا ہم سیو بوتا شیخ شمارا کا من ویڈیو دوست بھی لائک شیئر اور کمنٹ بھی کرنے تھے پہلے سبسکرائب اللہ بھی کرتے سبسکرائب کرنے کا بھول جائے گا